بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. القرآن پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان قاری سید صداقت علی. آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ العزیز سورۃ الفجر کی آخری آیات 24 سے لے کر 30 تک پڑھیں گے. آئیے سبق کی ابتدا کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یقول یا لیتنی. یقول یا لیتنی. قاف کو موٹا پڑھیں گے. یقول یا لیتنی. یقول یا لیتنی. قدمت لحیاتی. قدمت لحیاتی. حا کو اچھی طرح ادا کریں. قدمت لحیاتی. قدمت لحیاتی. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. قدمت لحیاتی. قدمت لحیاتی. فیومئذ لا. فیومئذ لا. یعذب. یعذب. فیومئذ لا، یہاں پر ادغام بلا غنہ ہوگا. فیومئذ لا یعذب. فیومئذ يعذب. يعذب. عذابه أحد. عذابه أحد. چھوٹی مد ہے، کھینچ کے پڑھیں گے اور دال پر قلقلہ ہوگا. عذابه أحد. عذابه أحد. ولا يوثق. ولا يوثق. اگر ہم اس کو ملائیں گے تو پھر یہاں پر ادغام مال غنہ ہوگا. احد ولا يوثق. پھر پڑھیں گے. ولا يوثق. ولا يوثق. وثاقه احد. وثاقه احد. مد منفصل، چھوٹی مد ہے، کھینچ کے پڑھیں گے اور ثا کو نرمی سے ادا کریں گے. وثاقه احد. وثاقه احد. ولا يوثق وثاقه احد. ولا يوثق وثاقه احد. يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة. شبش. نفس المطمئنة. نفس المطمئنة. مطمئن. مطمئن. ملائیں گے تو پھر پڑھیں گے. مطمئن ترجعی. یہاں پر وقف کر رہے ہیں تو اب ہم پڑھیں گے ارجعی. ارجعی الی ربک. ارجعی الی ربک. راضیتا مرضية. راضية مرضية. فادخلي في عبادي. فادخلي في عبادي. دال پر قلقلہ ہوگا. فادخلي في عبادي. عين حلق صدا ہوگا.
فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وادخلي جنتي. واو پر ہون گول ہوں گے اور نون پر غنہ ہوگا. وادخلي جنتي وادخلي جنتي. ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الفجر کی آیت 24 سے لے کر 30 تک پڑھی. آئیے اب ان آیات کی تلاوت سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الفجر کی آیت 24 سے لے کر 30 تک پڑھی. ان کی ہم نے مشق بھی کی اور آخر میں آپ نے انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی. آج کی تلاوت بھی دو لہجوں پر مشتمل تھی. پہلے میں نے رست لہجہ پیش کیا اور اس کے بعد پھر جرکا. ناظرین سامعین، اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے. آئندہ سبق میں آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجئے. اللہ حافظ.